قصیدہ حسان بن ثابت کی فرمائش ہے، چند اشعار قرآن کے حوالے سے پیش کر رہا ہوں، بطور خاص ملاحظہ فرما لے، اس کے بعد قصیدہ حسان بھی پڑھوں گا انشاءاللہ. کہ بچوں کو اپنے صاحب ایمان بناؤ، بچوں کو اپنے صاحب ایمان بناؤ، قرآن پڑھاؤ، بچوں کو اپنے صاحب ایمان بناؤ، قرآن پڑھاؤ، قرآن پڑھاؤ، سرکار کی سیرت سے ذرا ان کو سجاؤ، قرآن پڑھاؤ، قرآن پڑھاؤ، ان میں اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مبارك وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد الرسول الله، محمد الرسول الله،
عيني إذا ذهب العشاء لشعشاء التي قد تيمته فليس لقلبه منها شفاء كأن سبيئة من بيت رأس يكون مزاجها عسل وماء الشربات ذكرن يوما فهن لطيب الراح الفداء نوليها الملامة إن ألمنا إذا ما كان مغص أو لحاء ونشربها فتتركنا ملوكا وأسدا ما يلهن هنا اللقاء بدی کا دور تھا ہر سو جہالت کی گھٹائیں تھیں فساد و ظلم سے چاروں طرف پھیلی ہوائیں تھیں خدا کے حکم سے ناآشنا مکے کی بستی تھی گناہ و جرم سے چاروں طرف وحشت برستی تھی خدا شرم و حیاء آنکھوں میں گھر گھر بے حیائی تھی مگر اللہ نے ان پر جب اپنا رحم فرمایا تو عبداللہ کے گھر میں خدا کا لاڈلا آیا عرب کے لوگ اس بچے کا جب اعزاز کرتے تھے تو عبد المطلب قسمت پہ اپنی ناز کرتے تھے خدا کے دین کا پھر بول بالا ہونے والا تھا محمد سے جہاں میں پھر اجالا ہونے والا تھا اجالا ہونے والا تھا میرے آقا میرے مولا میرے آقا میرے مولا میرے آقا میرے مولا میرے آقا میرے مولا محمد صلی اللہ علیہ وسلم السلام علیکم